بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو اے برانڈ نیو ویڈیو. آج آپ کا بھائی آ گیا ہے دوبارہ سے کام پہ. یہ ہے ماشاء اللہ اور سامنے تھی دیکھی, اور یہ ہو رہا ہے کام. اور مزے کی نکلی ہوئی آج دھوپ, کیونکہ صبح صبح بہت ہی انتہا کی تیز بارش ہوئی ہے اپنے شہر باؤ میں لکڑ کے اندر. لیٹس گو, لوگ شروع کرتے ہیں. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد. تو یہ ہے جی راؤنڈ ریٹ, اور یہ ہے گراج. ادھر بھر رہا ہے بجلی سیمنٹ سریقے بتے جو کہ اوپر دروازوں کے اندر رکھے جاتے ہیں, اور باقی اپنا کام جیسے جیسے چل رہا ہے. یہ ہریاس بھائی, یہ ہے ناصر بھائی, اور یہ اپنا کام بہتری طریقے سے کر رہے ہیں. سو جیسے جیسے آگے کام چلتا ہے تو میں آپ سے شیئر کرتا ہوں, دکھاتا چلتا ہوں. لیٹس گو. یہاں ہمارا چل رہا تھا شوگر میلا, ہنسی مذاق, ہم آپس میں کر رہے تھے گپ شپ. تو بس ایک دوسرے کو پوائنٹ بازی ہو رہی تھی, تو میں نے کر دیا بس بند. اور آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو کر لیں سبسکرائب اور بیل آئکن پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اب چلتے ہیں جی, ایک ٹور کرتے ہیں چھوٹا سا. چلے جی, اب پیچھے کی جانب چلیں گے جہاں باقی مستری مزدور کام کر رہے ہیں, پھر آپ سے باقی نظارے شیئر کریں گے ان شارٹ. جیسا کہ آپ لوگ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ ہاف لیپ پر لگی ہوئی ہے پچھلے پلاٹ پہ, اور ہاف لیپ پر لگی ہوئی ہے اگلے پلاٹ پہ. تو ہم نے ان کو بائی پارٹس ڈیوائڈ کر دیا تھا, اور یہاں آپ سے آپ کا بھائی پھر سے کیمرے کے سامنے ایکٹنگ کرنے آ گیا, کیونکہ آپ کا بھائی ایکٹنگ کا تو بادشاہ ہے. آج آپ کا بھائی گلاسز ویئر کر کے آیا تھا, دھوپ تھی تیز اور مٹی تھی اڑ رہی. ایک ہو تیز دھوپ اور اوپر سے ہو کیمرہ سامنے, تو بار بار آنے کا آپ کا کرے گا دل ایک دم چکاس. اب یہاں پاس سے کوئی گزر رہی تھی فیمیل, اس لیے میں نے کیمرہ کر دیا نیچے تک ان کی ویڈیو نہ بن سکے. ہم میں یہ بساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں بائک کا پورا ہے سٹینڈ, اور یہاں کرسیاں پڑی ہوئی ہیں, اور یہاں ریت پڑی ہوئی ہے, بائک کھڑی ہے, سورج نکلا ہوا ہے. اور یہ دیکھیں, ٹیبل پہ پڑے ہوئے ہیں فریش مالٹے, اور ساتھ پڑے ہوئے ہیں بنانا. آپ کے بھائی نے ابھی کیا ہے فنش. مزہ آ گیا استاد جی, مزہ. شیر کا تھلے دیکھا میں ہنس رہے ہم آئے تھے. بڑا مزے دار میرا گورا گورا مال ہے, لے کے ابھی آ گیا گول گپے والا, آیا گول گپے لایا. محنت کرنا چلتی کر کے ساڈے گول گپے کھانا, ساڈے گول گپے کھانا, پل تو پیا نے دیکھ لیا, ہائے رے چونکے سے فلک میرا گول گپا کھائے گا. تو ایک عدد مسٹر بین کی قیمت تم کیا جانو پشپا, یہ دوسرا بھی ڈانس کرن لیا جے, انہاں نوں اج پھوئیا پتہ نہیں کیڑی خارش ٹپ نکلی یا تے انہاں نے شروع کردا ہے نچنا. تے Thank you.
تو خواتین حضرات لیجیے، آپ کا بھائی آ چکا ہے واپس خرچت کروا کے، تو آج کا ولاگ کرتے ہیں یہیں بھی ختم۔ ٹھنڈ اترنے والی ہے تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے، اور ڈھیر سارا پیار ہو گئی ہے شام، آپ کا بھائی کا ہو گیا ہے گھر کا کام تمام۔ تو ملتے ہیں آپ کو بہت جلد بہت جلد بہت جلد نئے ولاگ کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ محفوظ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔